PSL 2022 یعنی PSL سیزن 7 10 بڑے کھلاڑی جو انگلینڈ آسٹریلیا نیوزی لینڈ اور ساؤتھ افریقہ بڑی کنٹری سے بلانگ کرتے ہیں ان کی انٹرویو ہے اس دفعہ رمیز راجہ کی وجہ سے نمبر ون کین ولیمسن جو کپتان ہے نیوزی لینڈ کے نمبر ٹو سابق کپتان آسٹریلین ٹیم کے اسٹیو سمتھ نمبر تھری کیپٹن ہے کوئنٹن ڈی کاک ساؤتھ افریقہ کے نمبر فور کیپٹن انگلینڈ ایون مورگن نمبر فائیو آل راؤنڈر جمی نیشم نمبر سکس آل راؤنڈر ینگ کرس فوکس یہ ایک بڑے آل راؤنڈر ہے دنیا کے بڑی کھلاڑی ہیں گلین میکسویل وہیں ٹرینٹ بولٹ دنیا کے ٹاپ کے فاسٹ بالر ہیں ٹاپ کے آل راؤنڈر ہیں ینگ سیم کرن وہیں لیگ اسپنر ایڈم زمپا بہترین لیگ اسپنر ہیں اور دنیا کے نمبر ون آل راؤنڈر جی ہاں انگلینڈ سے تعلق رکھنے والے بین اسٹوکس یہ بھی سب سے مہنگے کھلاڑی ہیں وہیں آل راؤنڈر آسٹریلین ٹیم مارکس ٹوئنس اور کیپٹن آف آسٹریلیا ٹی ٹوینٹی ایرن فنچ یہ تمام کھلاڑی اسی وجہ سے پاسیبل ہوئے کیونکہ رمیز راجہ نے کہا کہ ہم نے آئی پی ایل کے ساتھ کمپیٹ کرنا ہے آئی پی ایل میں جو کھلاڑی ہوتے ہیں وہ اب پی ایس ایل میں بھی ہوں گے یہ کھلاڑی کون سی ٹیموں میں کھیلیں گے کمنٹس کے اندر لازمی گیس کیجیے گا